बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज ईद उल फितर का तीसरा दिन, तो इसी मुनासबत से आप लोगों को ईद मुबारक। और सबसे बड़ी और अहम बात यह है कि ये जो मजहबी त्यौहार है ये पुरमसरत तरीके से नहायत खुशियों के साथ मनाया गया। और सबसे अहम बात यह है कि बड़े ही अमन व अमान के माहौल में, क्योंकि जिस तरह से हमने रमज़ान मुबारक में देखा था कि एक दहशत गर्दी की लहर नज़र आ रही थी, लेकिन हमारे सिक्योरिटी इदारों ने, हमारी हुकूमत ने बहुत अच्छे तरीके से अमन व अमान के साथ ये जो है वक्त ईद का ये गुजर रहा है। और इंशाअल्लाह आगे भी अमन व अमान कायम रहेगा। नाज़रीन, पूरे रमज़ान एक ही डिबेट चलती रही कि सियासी मंजरनामा ईद के बाद क्या होगा। सवाल यहाँ ये हो रहा था कि ठहराव होगा या फिर कोई टकराव होगा, क्योंकि ईद के बाद हुकूमत मुखालिफ जो तहरीकें थी उसकी चलने की जो बाज़गश थी वो सुनाई दी जा रही थी ग्रैंड अपोजिशन अलायंस की जानिब से। मगर दूसरी तरफ सवाल ये भी किया जा रहा था कि ये जो ग्रैंड अपोजिशन अलायंस है इसकी स्ट्रेंथ क्या है, क्योंकि अगर मौलाना फजलुर रहमान साहब की बात की जाए तो उन्होंने एक तरह से इंदिया तो दे दिया था कि ठीक है, हम ईद के बाद इस पे कुछ कंसर्न, हम उनको जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं अगर वो दूर हो जाते हैं तो फिर हम इस तहरीक का हिस्सा बनेंगे। लेकिन अभी तक जो इत्तलात हैं वो ये कि तहफ़्फ़ुज़ात दूर नहीं हुए हैं और अभी तक ग्रैंड अपोजिशन अलायंस की जो शक्ल जो है वो वाज़े भी नहीं हुई है। दूसरा ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से अगर देखा जाए तो उनके अपने अंदर पार्टी की तकसीम है, कुछ फॉरवर्ड ब्लॉक्स बनने की बात हो रही है। और गुज़िश्ता रोज़ जिस तरह हमने देखा था और आज भी हम सारा दिन जो हमारी एक नज़र आ रही थी चीज़ें कि अडियाला जेल के बाहर के मनाजिर जो थे, सलमान अकरम राजा जो थे, उन्होंने आज़म स्वाति के हवाले से कहा था कि उनकी मुलाकात तो है, लेकिन बाकी जो दीगर कोई एडवोकेट हैं, कोई फलक का साहिबा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उनका नाम लिस्ट पे शामिल नहीं है। तो वो एक तरह से हमें फिर उनका एक मिजाज जो है वो बरहम नज़र आया कि जिनका नाम फहरिस्त में नहीं है वो अडियाला जेल जा ही क्यों रहे हैं। और तीसरा ये कि जो आज़म स्वाति साहब ने जो मुलाकात की थी, उस मुलाकात के बाद उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और आपको याद होगा कि अदालत के हुक्मनामे के मुताबिक आप मीडिया टॉक की इजाज़त नहीं है, लेकिन बहरहाल उन्होंने जो बातचीत की उन्होंने थोड़ा सा उसका हवाला भी दिया। और उन्होंने कहा कि मैंने जो है स्पीकर KP की असम्बली उनके खिलाफ जो है शिकायत की। बानी PTI ने कहा है कि उनको मुस्तफ़ी हो जाना चाहिए। एक बात उन्होंने ये की, दूसरी उन्होंने ये भी कहा कि वो ये चाह रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ, उन्होंने कहा कि बानी PTI से बात की है कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात का आप इंदिया दें तो बातचीत की जाएगी। बहरहाल एक तो स्पीकर KP की असम्बली उन्होंने इसके खिलाफ जो है बात की है। उन्होंने कहा कि ऐसी कोई बात नहीं। आज़म स्वाति ने जो इल्ज़ाम लगाया करप्शन के हवाले से उन्होंने इसकी तरदीद की है। दूसरा ये कि अमीन अली गंडापुर की जो आज बड़ी अहम मुलाकात हुई है, इस मुलाकात के हवाले से कुछ इस तरह की बहुत क्लियर मौक़िफ़ सामने नहीं आ रहा, लेकिन उन्होंने भी कुछ इसी तरह की का इंदिया दिया है कि अगर इजाज़त दी जाए तो इस्टेब्लिशमेंट से बात की जाए। इन तमाम सूरत हाल पर हुकूमत का क्या मौक़िफ़ होगा, इस पर भी हम बात करेंगे। हुकूमत ने क्या तैयारी कर रखी है, क्या कोई मुफाहमत की रास्ता जो है वो अपोजिशन जमात को दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा। मेरे साथ मेरे प्रोग्राम में दीगर मेहमान ज्वाइन करेंगे। इस वक्त मेरे साथ सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून निहाल हाशमी साहब मौजूद हैं। निहाल साहब, बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो सर आपको ईद मुबारक। और यकीनन आज का दिन तो अहम है ही है, लेकिन सर मुझे ये बताइएगा कि एक तो मैं ये चाह रही थी कि पहले आप कुछ इसमें हमें कमेंट करें कि जिस तरह से अमन व अमान की सूरत हाल रही रमज़ानुल मुबारक में हमने देखा था, और फिर ईद पे कुछ इस तरह की थ्रेड्स भी थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों की बेहतरीन स्ट्रैटेजी से और हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस की जो बेहतरीन जो कारकर्दगी है उसकी मुनासबत से पूरी कौम ने एक बड़े पुरअमन माहौल में जो ईद गुजारा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप समेत तमाम अहले ईमान को ईद मुबारक। दिल की गहराइयों से ईद मुबारक। आपकी मैं इब्तिदाई कलमात सुने। जो कुछ आपने बयान किया उसमें कोई इनकार नहीं है। अल्लाह के फजल करम से ईद पुरअमन था। और जो आपने रमज़ान के हवाले से बात की, तो मैं तारीख के और आज में अगर जाता हूँ तो मैं देखता हूँ कि जहालत के दौर में भी रमजान के महीने में फरीक़ैन जंग बंद कर दिया करते थे, जंग बंदी हो जाती थी। किसी किस्म की जंग नहीं, वो एहतराम रमजान को बहुत मुकद्दम रखते थे। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद और नबूवत के बाद तो इसका सिलसिला बहुत ही सख्ती से अमल किया गया। आप तारीख के झरोकों में अगर देखें तो गैर मुस्लिमों के साथ भी वो भी एहतराम करते थे और रमजान के महीने में बड़ा पुरअमन एक माहौल होता था। जंग हथियारों से हो, जंग नफरत से हो, जंग अल्फाज से हो, जंग जंग है। बदकिस्मती से हमारे लोग न सिर्फ रियासती अमन को तबाह करना चाहते थे, कुछ ऐसे लोग हैं, अल्लाह उनको हिदायत दे, और कुछ लोग हथियारों से और दहशत से
جو معصوم انسان تھے، مسلمان تھے، ان کو قتل کرنے کے در پہ تھے، خواہ وہ ٹرین پہ ہو، خواہ وہ بس پہ ہو، خواہ وہ کسی کا شناختی کارڈ دیکھ کے ہو، خواہ وہ کوئی زیارت کر کے آ رہے ہوں، انتہائی نامناسب ہے. یہ انسانیت کا سر جو ہے، سر وہ شرمندگی پہ جھک جاتا ہے. ہمارا دین کہتا ہے ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل. تو یہ کس قسم کی آزادی، کس قسم کی جدوجہد، کس قسم کے حقوق کی بات کر رہے ہیں. دوسرا، میں آپ سب سے بھی ایک بات عرض کروں گا، پاکستان کے 25 کروڑ لوگوں کے بہت ساری خوشیاں اور بہت سارے مسائل ہیں. بہتر ہو ہم ان میں گفتگو کروں، نہ کہ ایک ایسے شخص کے بارے میں ہم گفتگو کریں جو کہ پاکستان کی قومی دولت کے لوٹنے کے جرم میں، جو کہ عدالت نے جسے سزا دی ہے، اس کے بارے میں بات کریں. اصل میں نہال صاحب یہ تمام چیزیں لنک کرتی ہیں سیاسی استحکام سے نا. جب سیاسی عدم استحکام ہوگا، اب آپ دیکھیں آپ لوگوں نے اتنا بڑا اجلاس بلایا قومی سلامتی کا، اس میں اپوزیشن جماعت شامل نہیں رہی. ٹھیک ہے، کوئی اگر آپریشن کیا جاتا ہے فتنہ الخوارج کے حوالے سے، وہ آپریشن کے خلاف جاتے ہیں. آپ لوگ اکانومی کو لے کے اتنا کام کر رہے ہیں، آپ لوگ اکنامک ڈپلومیسی کر رہے ہیں. ہمارے آرمی چیف صاحب ملٹری ایک طرح سے کہ سمجھ لیں کہ ملٹری ڈپلومیسی کر رہے ہیں، پاکستان میں سرمایہ کاری آئے، اتنے سب کام ہو رہے ہیں. لیکن ان سب پہ تو پانی پھر جاتا ہے جب یہ بات کرتے ہیں کہ جی ہم سڑکوں کو گرم کریں گے. تو ہم تو اس کانٹیکس میں بات کر رہے ہیں سر. ویسے بھی محترمہ، اپریل کے مہینے میں سڑکیں کافی گرم ہو جاتی ہیں. ان پہ گرم کرنے سے نہیں، ان جو سیاسی گرم کرنے کی بات ہے تو ہم نے ان کے گرم کرنا دیکھ لیا اور ہم اس گرم کو ٹھنڈا کرنا جانتے ہیں. رہ گیا اے پی سی میں ان کے نہ آنے کا، وہ آتے آتے رک گئے. اگر پاکستان کے 25 کروڑ لوگوں کی جان، مال، عزت و آبرو، ان کی سلامتی، ان کی معیشت کے اوپر ایک آدمی کے رہائی اور ایک آدمی کے اس کے اوپر فوقیت دیں تو بڑا افسوس کا مقام ہے. ان کو گورنمنٹ رہا نہیں کر سکتی، ان کو گورنمنٹ نے سزا نہیں دی، ان کو عدالتوں نے سزا دیا ہے. انہی عدالتوں نے جن عدالتوں سے ہمیں بھی سزا ہوئی تھی. وہ جائیں، اپنے اپیل میں ہیں، اپنے وکیلوں سے بات کریں. اگر ان کو عدالت چھوڑ دیتی ہے تو بسم اللہ، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. مگر ہم کون ہوتے چھوڑنے والے؟ اگر عدالت اسے دیکھے کہ نظام ہے تو میں سمجھتا ہوں. اور جو لوگ آپ کہہ رہے ہیں اپوزیشن نہیں آئی، بالکل اپوزیشن آئی. فرد واحد ایک جماعت تھی جو کہ نہیں آئی. اور ان کا آپ ٹریک ریکارڈ اگر دیکھیں تو وہ ان لوگوں کے خلاف کیسے جائیں گے جن کو وہ لے کے آئے، جن کو انہوں نے بتایا خوارج کو، اور جنہوں نے پاکستان کے لا انفورسنگ ایجنسیز کے خون سے ہولی کھیلتے رہے، جو پاکستان کے معصوم لوگوں کی زندگیوں کو ابتر بنا دیا، جنہوں نے پاکستان کے سیاسی نظام کو یرغمال کرنے کی کوشش کی. تو پھر وہ اگر دیکھیں یہ جو کارواں ہے نا پاکستان کا، یہ چلتا رہے گا. محبت کا کارواں، امن کا کارواں، ترقی کا کارواں. نواز شریف کے دور میں بہت سارے رکاوٹیں آتے رہے، 2013 میں بھی، مگر موٹر وے بنتا رہا، ایئرپورٹ بنتے رہے، یلو کیب بنتا رہا، لیپ ٹاپ. اور آج ان کی بیٹی اگر پنجاب میں وزیر اعلیٰ اور اگر شہباز صاحب مرکز میں ہے تو یہ کارواں چل رہا ہے. ترقی کا بھی سفر چل رہا ہے، سیاسی سفر بھی چل رہا ہے، اور دہشت گردی کے خاتمے کا بھی سفر چل رہا ہے. ہمارا سفر رکے گا نہیں. کوئی اگر روکنا چاہے روک سکے گا. پاکستان آپ نے بڑی اچھی بات کی نہال صاحب. ہم تو ہمیشہ یہی بات کرتے ہیں کہ جی جو پاکستان کے اصل مسائل ہیں اس کی طرف توجہ دینا چاہیے. پاکستان تحریک انصاف کو ایک سازشی سیاست کے بجائے جو ہے، مفادات کی سیاست کے بجائے جو ہے وہ ایک کنسٹرکٹیو قسم کی سیاست، تعمیری کاموں میں حصہ لینا چاہیے. میں اسی حوالے سے بات کر لیتی ہوں. آج پرائم منسٹر صاحب کی سرفراز بگٹی صاحب سے بھی ملاقات ہوئی ہے، وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب سے بھی ملاقات ہوئی ہے. وہ جو تنقید کی جا رہی تھی اور جو کہا جا رہا تھا، ایک افواہیں پھیلائی جا رہی تھی محسن نقوی صاحب کے حوالے سے، اس نے بھی دم توڑ دیا ہے. لیکن سر اب یہ جو معاملات ہیں، کیونکہ بلوچستان کا مسئلہ اور کے پی کے کا مسئلہ ایک ہاٹ پلیٹ ہے اس وقت، خاص طور پہ لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے، کیونکہ آپ لوگ جو بھی اقدامات لیں گے اگر لا اینڈ آرڈر کی سچویشن پہ کنٹرول نہیں پایا جاتا، جو کہ الحمدللہ ہم نے دیکھا کہ گزشتہ 10 دنوں میں کافی کنٹرول ہوئی ہے، لیکن اگر اس پہ نہیں کنٹرول کیا جائے گا تو اس کے مثبت نتائج نہیں آئیں گے. اب آپ لوگ کی آگے کی اسٹریٹجی کیا ہے؟ امن و امان کے حوالے سے میں پوچھنا چاہ رہی ہوں، عوامی مسائل کے حوالے سے پوچھنا چاہ رہی ہوں. دیکھیے، ہم کیرٹ اور اسٹیک دونوں کو ریڈی رکھتے ہیں. جو لوگ بھی پاکستان کے شہری ہیں ان کا حق ہے کہ وہ احتجاج کریں، ان کا حق ہے کہ وہ اپنے مسائل کو اجاگر کریں. مگر یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ پاکستان کو یرغمال بنانے کی کوشش کریں. ہم نے دونوں، امن کی بھی بات، مسالت کی بھی بات، اور اگر کوئی تشدد پہ آ رہا ہوگا تو آپ نے دیکھا ہوگا جس طرح سے پاکستان لا انفورسنگ ایجنسیز، پاک آرمی اور رینجرز اور نیویز اور پولیس نے ریلوے کے یرغمالیوں کو برآمد کر لیا اور
ان کے چند گھنٹوں میں جی جی ان کی سارے بڑی مؤثر کاروائی تھی جی، بڑی کامیاب اور مؤثر کاروائی کی تھی. یہ بڑا کلیئر میسج ہے. بالکل. Those who want to sit on the table for dialogue, ہم ان کے ساتھ ڈائلاگ کریں گے. اور جو لوگ ڈائلاگ نہیں کرنا چاہتے یعنی ان آپ لوگ چلے، یہ تو ہمیں امن و امان کے والے سے سمجھ میں آگئی سچویشن، آپ لوگ کی اسٹریٹجی. سر اب ذرا ہم آ جاتے ہیں یہ جو تحریک کے حوالے سے اب بازگشت سنائی دی جا رہی ہے. آپ لوگ پی ڈی ایم میں تھے جب حکومت میں تھے نہیں تھے، اور آپ لوگوں کی بھی ہم نے تحریک دیکھی تھی، اور اس وقت ہمیں نظر آ رہا تھا کہ اس کا مقصد کیا تھا، اور سارے یونٹی میں ہمیں نظر آ رہے تھے. جتنی بھی 11 جماعت تھی وہ ہمیں ایک نظریے کے تحت نظر آ رہی تھی اتحاد میں. لیکن اس وقت تو جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ موجودہ اپوزیشن الائنس کی شکل ابھی تک واضح نہیں ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب نے کوئی ابھی تک کلیئر بات نہیں کی ہے کہ وہ شامل ہوں گے یا نہیں ہوں گے. آپ لوگوں کی کیا تیاری ہے اس حوالے سے حکومت کی؟ ہماری مکمل تیاری. دیکھیے جی، ہماری جو بنیادی تیاری ہوتی ہے اور ہونی چاہیے وہ ہے پاکستان کے عوام کی فلاح بہبود، پاکستان کی معیشت کی ترقی، پاکستان کو امن کا گہوارہ بنانا. اور اگر کوئی ہم سے بات کرتا ہے پاکستان کے مفاد میں، عام لوگوں کے حق میں، عام لوگوں کے مسائل کو حل کرنے میں، تو ہم 2 قدم نہیں 100 قدم آگے بڑھیں گے ان کے ساتھ آگے چلنے کے لیے. مگر کوئی اگر دیکھیے نا اس طرح کے مسائل پیدا کر کے، چیزیں مہنگی کر کے، روڈوں کو جام کر کے، کارخانوں کو روک کر کے، زراعت کو روک کر کے پاکستان کے خلاف IMF کو اوورسیز کو ریمیٹنسز نہ بھیجنے کی ترغیب دے کے، جی ریمیٹنس نہ بھیجے، بجلی کا بل نہ دے، بجلی کا بل جلا دے، یہ ممکن ہے. آج پاکستان سفارتی تنہائی کا شکار میں. آج الحمدللہ پوری دنیا سے شہباز شریف صاحب کو دعوتیں آ رہی ہیں، وہ خود جا رہے ہیں اور کامیاب دورے کریں. اور پاکستان میں بھی آج الحمدللہ مختلف وفود، سربراہ، وزیر اعظم، ہائی ڈگنیٹریز آ رہے ہیں. آپ دیکھیں گے کہ بنگلہ دیش کیسا چینج ہوا ہے. آج پاکستان بنگلہ دیش دو نیشن ہے مگر ایک قوم ہے، 2 زبان ہے مگر ایک قوم ہے. ہم ایک قوم بن چکے ہیں الحمدللہ. یہ مطلب ہمارے پی ایم ایل این کی جو کوشش ہے، جو پالیسیز ہے، اس کے نتیجے میں ہوا کہ 50 سال بعد آج جو ہمارے بچھڑے ہوئے بھائی تھے وہ آج کے ہم سے گلے مل رہے ہیں. جی تو ہمیں بڑی بڑی کامیابی مل رہی ہے. آپ دیکھیں آج ہمارے چین کے ساتھ پھر سے وہ تعلقات بحال ہو گئے. جبکہ ماضی کی حکومت جب آئی تھی تو اس کے حکومت کے سربراہ سے لے کر کے ہر وزیر یہ کہہ رہے تھے، امریکہ کو یہ بھاشن دے رہے تھے کہ جناب ہم چائنا کے ساتھ نہیں. بات تو یہ کہہ رہے تھے کہ ہمارا تو کلچر نہیں ملتا ہے چائنا کے ساتھ. آج دوبارہ چائنا کے ساتھ وہ CPEC 2 بحال ہوا ہے. آج ہمارے دیگر آذربائیجان کے ساتھ، ترکی کے ساتھ، ترکمانستان کے ساتھ بہت اچھے ریلیشنز ہیں. آج ہمارے برطانیہ کے ساتھ، یورپ کے ساتھ، سعودیہ کے ساتھ، UAE کے ساتھ. وہ سعودیہ جو ہمارے سربراہ حکومت کو دیکھنا نہیں پسند کرتا تھا کہ اس کی گھڑی کو آپ نے، تحفے کو آپ نے بیچ دیا، آج وہ ہمیں کہتا ہے، ایک فیملی کہتا ہے. چلے ایک آخری سوال آپ سے لے لیتی ہوں نیال صاحب. یہ جو پاکستان تحریک انصاف ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ہم اس لیے تحریک چلا رہے ہیں کہ ایک تو عوامی مسائل حل نہیں ہوئے، وہ تو ان کی سیکنڈری ایک انہوں نے بات کی ہے. لیکن جو ان کی پرائمری بات ہے وہ یہ ہے کہ جی گرینڈ الیکشن، جنرل الیکشن میں ہمارا مینڈیٹ چرایا گیا تھا، اور یہ جو حکومت ہے یہ جعلی حکومت ہے اور اس کو ہم نہیں رہنے دیں گے. یہ جو ان کا مطالبہ ہے، کیا آپ کو لگتا ہے کیا واقعی یہ مطالبہ ہے یا اس کے پس پردہ وہ کچھ اور چیزیں چاہ رہے ہیں؟ کیونکہ آج علی امین گنڈاپور نے بھی ملاقات کی ہے بانی PTI سے، اس سے پہلے اعظم سواتی صاحب بھی مل کر آئے ہیں. کچھ اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں کہ شاید کرپشن اور امن و امان کے علاوہ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ایک بار پھر جو ہے بات کرنے کے لیے ان کو بانی PTI کو کنونس کیا جا رہا ہے. دیکھیے محترمہ، پہلا سوال جو آپ کا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم عوامی مسائل اور عوام کی ترقی کے لیے بات کرنا چاہتے ہیں. تو سب سے پہلے وہ آپ ان سے پوچھیں کہ گزشتہ 12 سال سے وہ KP میں اقتدار میں ہے. KP میں کتنے لاکھ گھر بنا کے دے دیا لوگوں کو، کتنے کروڑ روزگار فراہم کیا KP کے لوگوں کو. میں اس 4.25 سال کا ذکر نہیں کر رہا، میں صرف KP کا ذکر کر رہا ہوں کہ KP میں کتنے گھر دیے گئے، KP میں کتنی نوکریاں دی گئی، KP میں کتنے نئے ہسپتال، اسکول، کالج، یونیورسٹیز اور نہریں کھولی گئی صرف KP میں. تو وہ جواب نہیں دے پائیں گے کیونکہ وہ مقابلہ نہیں کرتے ہیں جو مریم نواز کے پنجاب میں ترقیاتی کام ہو رہی ہے. اب دوسری بات، وہ بات ان کو تو اپنے وزیر اعلیٰ سے پوچھنا چاہیے کہ تم نے کیا کیا ان 12 سالوں میں. اور دوسرا جو آپ کا سوال ہے کہ فارم 47 اور اس حکومت کو ہم نہیں مانتے،
تو یہ 2013 سے ان کا یہی وتیرہ ہے, یہی نعرہ ہے, یہی دھرنا ہے کہ ہم نہیں مانتے. آپ مانے نہ مانے, پاکستان کے 25 کروڑ لوگ مانتے ہیں. وہ دیکھ رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب کس انداز میں پاکستان کے عوام کی خدمت کر رہے ہیں. آپ مانے یا نہ مانے, آپ نے بھی, آپ اگر 2018 کے الیکشن کو کیسے مانتے تھے؟ 2018 میں جو RCS بیٹھا دی گئی تھی, تو کیا اس وقت پی ٹی آئی الیکشن جیتی تھی؟ نہیں جیتی تھی. وہ 2018 سے جو سازش شروع ہوئی تھی اس نے پاکستان کو بہت نقصان پہنچایا. کیا یہ بتا سکیں گے کہ کے پی میں جو الیکشن ہوا ہے اس بار, وہاں تو فیئر ہوا اور باقی جگہ پہ فیئر نہیں ہوا؟ ہاؤ کم اٹس پاسبل؟ تو یعنی یہ سارا کچھ جو کیا جا رہا ہے, یہ چاہ رہے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی کو جو ہے NRO دلا دیا جائے کسی بھی طرح, یہ تمام کوششیں اس لیے ہیں. ون پوائنٹ ایجنڈا ان کا, اس سے زیادہ نہیں. میں آج ایک کلپ دیکھ رہا تھا جس میں ان کے ایک لیڈر کہہ رہے تھے کہ اب زرداری بھی گرفتار ہے, شہباز بھی گرفتار ہے, مریم بھی گرفتار ہے, نواز شریف. تو بھول گئے آپ اپنی جو آپ اس زمانے میں فرعونیت کر رہے تھے, آپ آگ اگل رہے تھے. امریکہ میں جا کے آپ کہتے تھے پنکھے اتار دوں گا, AC اتار دوں گا, فلانی چیز کر دوں گا. کمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے سر, یہ واپس آتا ہے. ٹھیک ہے. آج پاکستان کی عوام ہمارے ساتھ خوش ہیں. ہمارا جو منشور ہے, ہمارا جو مقصد ہے, وہ پاکستان کو قائد اعظم کے خوابوں کی تعبیر بنانا ہے. بہت شکریہ نہال ہاشمی صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے, اور یقیناً اب جو سیاسی منظرنامہ بن رہا ہے اسی پر بات کی جا رہی ہے. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان تحریک انصاف سے تعلق ہے ندیم قریشی صاحب. ندیم صاحب, وارم ویلکم سر, آپ کو عید مبارک. جی بہت شکریہ, آپ کو بھی, تمام اہل وطن کو, اہل اسلام کو عید کی خوشیاں بہت مبارک ہوں. تیسرا دن ہے, لیکن پاکستان بھر میں لوگوں نے ماشاءاللہ بڑی خوشی کا اظہار کیا. بڑے نامساعد حالات کے باوجود لوگ ایک دوسرے سے ملے ہیں. اللہ تعالیٰ یہ رونقیں آباد رکھے. تو سر کیسی گزری آپ لوگ کی عید؟ بانی پی ٹی آئی جو ہے وہ جیل میں ہیں, اور کچھ ایسے خبریں آ رہی تھی کہ آپ لوگوں نے ملاقات کی نہیں ان سے جا کے, آپ کی فیملی ممبرز نے نہیں کی بانی پی ٹی آئی کے, اور اب جو ہے اعظم سواتی صاحب نے ملاقات کی ہے, آج علی امین گنڈاپور صاحب نے ملاقات کی ہے. کیوں چھوڑ دیا سر تنہا ان کو جیل میں؟ دیکھیں میڈم, بات یہ ہے, جو شخص پابند سلاسل ہوتا ہے وہ بے اختیار ہو جاتا ہے. تو یہ ایسا نہیں ہے, یہ مطلب مناسب رائے نہیں ہے کہ وہ تنہا چھوڑ دیا. کروڑوں لوگوں کی دلوں کی دھڑکن ہے وہ شخص. میں چاہ رہی ہوں کہ آگے کی اسٹریٹجی پہ بات کروں, کیونکہ 2018 کے الیکشن میں بھی جو اس وقت نون لیگ میں تھے, پاکستان پیپلز پارٹی میں تھے, لیاری کا حلقہ آپ کو یاد ہے, عبدالشکور صاحب, بلاول بھٹو صاحب, 2 دن جو ہے وہ الیکشن روکا گیا, اس کا اناؤنسمنٹ نہیں کی تھی نتائج کے. سر وہ کہانی نہ پھر کہیں اور چلی جائے گی. آپ یہ بتائیے سر, آپ لوگ اس وقت کیا حکمت عملی اپنا رہے ہیں, کیونکہ آپ کی جو دعوت ہے مولانا فضل الرحمان صاحب نے اس پہ ابھی تک کنسیڈر نہیں کیا ہے, وہ عید کے بعد کریں گے. لیکن سر مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ جو کی پارٹنر ہیں اس اپوزیشن, گرینڈ اپوزیشن کے الائنس کے جو 2 کی پارٹنر ہیں, وہ آپ لوگ ہیں, اور دوسرا مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں. لیکن وہ انہوں نے تو ابھی تک کوئی مطلب آپ لوگ کو جواب نہیں دیا کہ وہ آ رہے ہیں اس تحریک میں یا نہیں. اچھا, ایک تو میں آپ کی صحافت کے لیے میری نیک تمنائیں ہیں. دوسرا گزارش کر دوں, موجودہ حکومت کی اپوزیشن کوئی سیاسی جماعت نہیں ہے. یہ تاریخ میں 76 سال کی تاریخ میں پاکستان کی عوام ان کی اپوزیشن ہے. پاکستان کا پنجابی, بلوچ, سندھی, پختون, ہر شعبے سے, ہر شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والا, ہاری, کسان, ڈاکٹر, انجینئر, تاجر, ہر شخص ان کی اپوزیشن ہے. یہ ان کو اندازہ ہے, مجھ سے اور آپ سے زیادہ حکمرانوں کو اندازہ ہے. میرے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں اسمبلی میں, میں ان کی ذاتی جو ان کی نجی گفتگو ہوتی ہے ٹی وی پہ تو ٹھیک ہے, ظاہر ہے ہر شخص نے اپنی جماعت کا موقف دینا ہے. وہ کہاں گئے جو دودھ اور شہد کا دریا بہانے سے مہنگائی ختم کرنی تھی, جو لانگ مارچ بلاول زرداری. سر آپ لوگوں نے کر دی 11 سال میں کے پی کی میں دودھ کی نہریں بہا دی. اگر صوبائی حکومتوں آپ لوگوں نے کرپشن ختم کر دی سر وہاں پہ. میں اب یہ نہ کہیے گا کہ میں کسی پارٹی کی سائیڈ لے رہی ہوں, میں صرف سوال کر رہی ہوں, کیونکہ آپ کے اپنے کے پی کے میں اعظم سواتی صاحب نے جا کے بانی پی ٹی آئی سے یہ بات کی کہ کے پی کے اسپیکر جو ہیں اسمبلی کے, ان پہ کرپشن کے الزامات ہیں, جو کہ انہوں نے بہرحال ڈینائی کر دیا ہے. اور آج علی امین گنڈاپور نے بھی اس حوالے سے بات کی, کرپشن کے حوالے سے, امن و امان کے حوالے سے بات کی ہے. 3 بار پاکستان تحریک انصاف کو کے پی کی گورنمنٹ نے ووٹ سے منتخب کیا. تاریخ میں مثال بتا دیں, کسی اور پارٹی کو کیا ہو, ولی خان کی پارٹی کو کیا ہو, بھٹو کی پارٹی کو کیا ہو, نواز شریف کی پارٹی کو کیا ہو. ایک بات, جو لوگ عوامی رائے کو نہیں مانتے وہ جمہوریت کے بھی دشمن ہوتے ہیں, وہ صحافت بھی نہیں کر رہے ہوتے, وہ آئین کی بالادستی پر بھی یقین نہیں رکھتے. تو اس سے زیادہ اہم بات, تحریک انصاف کے دور میں 3-4 موٹی باتیں کروں گا. انٹرنیشنل مارکیٹ میں پیٹرول کی قیمت فی بیرل
$115 थी, आज मिल रहा है उस वक्त $150 रेट था तरीके इंसाफ के दौर में पेट्रोल का, जो जिससे हर चीज पर फर्क पड़ता है, बिजली की कीमतों तक पे फर्क पड़ता है। आज का रेट देखें 270 और 60 के दरमियान ₹1 कम किया गवर्नमेंट ने। आप बिजली की रेट देखें, आप अपनी जो जाती आप खातून है ना, आप ज़ाहिर किचन होल्ड करती होंगी, आप किचन को देखती होंगी घर में, आप सिर्फ अपने किचन के एक्सपेंस उस वक्त के मिलाएं और आज के मिलाएं, ना करें तकाबुल। तहरीक इंसाफ के दौर में जितना पाकिस्तानी खुशहाल था ना, 63-64 हजार लोग हर महीना इस मुल्क से नौजवान जा रहे हैं। जब हम ये बात करते कहते हैं जी मायूसी फैला रहे हैं, और भाई भूख मरते लोगों को आप बातें सुनाकर राजी करेंगे? भूख, अफलास, गुर्बत, बेरोजगारी, सर मैं महंगाई आपकी जो है, तमाम बात मैंने बड़े तहम्मुल से सुनी है, लेकिन सर बात ये होती है कि अगर आप मिसालें जो दे रहे हैं ना सर, वो मिसाल एग्जिस्ट नहीं करती है। आप लोगों की 3 बार हुकूमत हो गई केपीके में, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की 4 बार हुकूमत हो गई। अगर इसी तरह अवाम मुंतखब करती है तो फिर हुकूमत पाकिस्तान का तो अल्लाह ही हाफिज होगा। सर दूसरी बात ये कि आपके अपने अंदर, मैं तो अपनी बात ही नहीं कर रही हूँ, आपके जुनैद अकबर साहब पर भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जा रहा है। मतलब आपकी अपनी पार्टी में, चले मेरा सवाल इस तरह ले ले कि आपकी अपनी पार्टी में इस तरह डिवीजन है, कुछ फॉरवर्ड ब्लॉक्स की भी बात हो रही है, लेकिन जब आप में यूनिटी नहीं है तो किस तरह आप लोग मुत्तहिद होकर एक तहरीक चलाएंगे? सर जितनी यूनिटी हम में है, अच्छा किसी जमात में भी नहीं है। ठीक हो गया। अगर हम में यूनिटी नहीं है, हम एक सियासी जमात नहीं है, तो हुक्मरानों को इतना खौफ तारी क्यों है? ये आपका पूरा प्रोग्राम तहरीक इंसाफ के बानी से शुरू होकर और तहरीक इंसाफ की इंटरनल पॉलिटिक्स पे क्यों चल रहा है? मतलब जो हुकूमती चैनल है वो किसको डिस्कस कर रहा है? इमरान खान साहब को, उसकी जमात को। इट मीन्स कि हम एक आइडेंटिटी है, हम पाकिस्तान की सबसे बड़ी मेजॉरिटी की नुमाइंदा जमात है, हमारी इंपॉर्टेंस है। सर और ये आप सब लोग का जो पिछला ये दौर फेक न्यूज़ इक़्तिदार है। था ना देखिए सर, एक शादिया, मिनट सर मेरी आज बात आप- सुन ले सर। आप लोग जो अपने बानी पीटीआई की बात करते हैं, 1.5 साल जेल में हुए हैं, आपने देखा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो रहनुमा थे वो जेल में नहीं रहे, नून लीग की पूरी क़यादत जेल में नहीं रही, आप लोग की दौर इक़्तिदार में रही ना सर। वो रहे मनी लॉन्ड्रिंग में, वो रहे कि कोई टैक्स सामने पे, नहीं आई बात सर। वो रहे करप्शन में सर नहीं, वो रहे पाकिस्तान के वसाइल को नहीं, लूटने में। आप नहीं, कराची नहीं, बैठे सर, हैं, नहीं। सुने ना सुने, अब मैं मेरी उस पे बात आपसे पूरा मेरी बात प्रोग्राम तो करूंगी, मेरे पास चूंकि मेरा प्रोग्राम का प्रोग्राम वक्त तो मेरी बात तो सेगमेंट का वक्त एक खत्म हो जुमला रहा है तो ले सर। ले, एक जुमला सिर्फ एक जी। जुमला ले ले। आप लाहौर से आए मोटरवे पे, आप जब सखर पहुंचेंगे ना, लिखा होगा कराची 419 किलोमीटर। 419 किलोमीटर जब आप जीटी रोड पे जाती हैं तो आप 11 घंटे में कराची पहुंचती हैं। मतलब जो जमात 20 साल से इक़्तिदार में सर और मैंने ना अपना पूरा 419 प्रोग्राम किलोमीटर पंजाब के गवर्नर्स पे किया और केपीके के गवर्नर्स पे किया, आप ही के रहनुमाओं को लेके केपीके से और पंजाब के आपने लेके मतलब और सखर फैक्ट्स कराची और डेटा मोटरवे के की मेरी साथ बात किया है नहीं सर। सुननी। इस पे मेरा वक्त जाया हो जाएगा क्योंकि ये प्रोग्राम का वक्त है, सेगमेंट जो है खत्म होने आप वाला है। 400 आप एक जमात अच्छा सर के- मुझे लास्ट जवाब दे दीजिए सर, लास्ट प्लीज। आजम स्वाति साहब ने भी बोला है कि हम बानी पीटीआई से जो बात कर रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात किए जाएं, और आज फैसल करीम कुंडी साहब ने भी कहा है कि किसी तरीके से कोशिश की जा रही है कि बानी पीटीआई को एनआरओ मिल जाए। इसका क्या जवाब देंगे सर? ये किस मुंह से नारों का कहते हैं? पाकिस्तानी सियासत की ये जो नौटंकी तो बैठी सर है आप अभी लोग भी तो इक़्तिदार फिर में। एनआरओ ही मांग रहे हैं ना दूसरे तरीके से। आप लोग हुकूमत से बात नहीं करना चाहते, आप नहीं, कहते हैं हमें क्या- एस्टेब्लिशमेंट से बात करनी है। सर शाजिया बीवी, एनआरओ मांगने वाला शख्स क्या एक बार पिम्स हॉस्पिटल गया? क्या उसके प्लेटलेट्स डाउन हुए? उसकी को रीढ़ की हड्डी में मसला हुआ? जब तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट थी सारे हॉस्पिटल्स में थे, वो सर- शख्स तो बैठा हुआ है अल्लाह पे सर भरोसा एनआरओ करके मांगने पाकिस्तान वालों के को अवाम पर देसी भरोसा- मुर्गियां नहीं दी जाती, 8 लाख का खाना जेल में नहीं पहुंचाया जाता है। जेल खाने से ये जो रिपोर्ट सामने आई है सर मैं कह रही हूँ ना फिर वो जो जेल बहस में जो कहीं और- खाना खा रहे हैं ना, चले सर, जेल में सर जो आपका खाना खा point रहे हैं वो आ गया। अपने पैसों से खा रहे हैं, सरकार के अच्छा। पाकिस्तान की आवाम के खजाने से नहीं खा रहे। अल्लाह ने उनके नसीब में लिखा है देसी मुर्गी तो वो खा रहे हैं। अच्छा। अल्लाह ने आपके और मेरे नसीब में वलायती सर- मुर्गी लिखी है, हमें वो भी नसीब नहीं हो रही। देखे ना, ये अल्लाह की पटियाला शान जेल है। का खर्चा सर पीटीआई उठा रही है। इमरान खान साहब का जाती खर्चा, ये आईजी प्रिजनर पंजाब की ऑफिशियल स्टेटमेंट है एक हफ्ते पहले, इमरान खान साहब के खाने का जाती खर्चा चलें सब सर। खान साहब अपनी जेब से कर सर रहे हैं। आपका पॉइंट इसे आ confirm करें। गया, सर आपका पॉइंट आ गया, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। और नाज़रीन यकीनन डिबेट जो है वो हम चाहते हैं कि कंस्ट्रक्टिव हो, लेकिन बात कहीं से कहीं निकल जाती है। इस वक्त जो सूरत हाल बनती नज़र आ रही है वो ये कि जिस मूड में हमें अपोजिशन जमातें नज़र आ रही हैं, और निहाल हाशमी साहब ने बड़ी अच्छी बात की, मतलब मैं एक आम आदमी की भी बात करूंगी, वो भी चाहता है कि भाई हमें सड़कों की सियासत से कोई लेना देना नहीं, हमारे मसाइल अमनो अमान को जो है बहाल किया जाए और हमारे मसाइल पर तवज्जो दी जाए। ब्रेक लूंगी नाज़रीन, ब्रेक के बाद वापस आऊंगी तो दूसरे सेगमेंट पर बात होगी।
वेलकम बैक नाज़रीन। और जिस तरह के डोनाल्ड ट्रंप ने दूसरा जब इक़्तिदार संभाला है तो उसके बाद उनकी जो जारहाना पॉलिसीज़ हैं उसने ना सिर्फ दुनिया को बल्कि अपने मुल्क अमेरिका में भी रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा शो किया जा रहा है। और इसी कॉन्टेक्स्ट में हमने देखा है कि 23 स्टेट्स हैं जिसमें ट्रंप इंतज़ामिया के ख़िलाफ़ जो है मुकदमा दर्ज किया गया है। और अभी गुज़िश्ता रोज़ एक दो दिन पहले अमरीकी जो सेनेटर हैं डेमोक्रेट मेंबर कोरी बुकर, उन्होंने कोई एक मैराथन स्पीच की है तकरीबन 24 घंटे के करीब। और उसी पर बात करेंगे कि क्या अमरीकी सदर के ख़िलाफ़ जो कायम मुकदमात हैं और जो उनकी अपोजिशन जमात इस तरह की तकरीर कर रही है उससे उनके लिए कितनी मुश्किलात पैदा हो सकती हैं। मेरे साथ इस वक्त GR बलोच साहब साबिक सफ़ीर मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त दिया। सर, ये जो डोनाल्ड ट्रंप की सदारत है ये दुनिया में क्या तब्दीली ला रही है? इनफैक्ट अपने मुल्क में क्या जो हमें नज़र आ रहा है कि जी 23 स्टेट में उन पर मुकदमात भी हैं, दूसरा डेमोक्रेटिक सेनेटर्स जो हैं उन्होंने मैराथन स्पीच की है, तो सर ये सब क्या चीज़ें नज़र आ रही हैं आपको अमेरिका में? देखिए शाजिया, ये जो उभरना है ट्रंप का दोबारा आना, पहली टर्म के बाद दूसरी टर्म खोने के बाद, वो इस तरह से है जो कि दुनिया में इस वक्त जो फिनोमेना पॉपुलिस्ट लीडर्स का चल रहा है उसका कंटिन्यूएशन है। और बड़ा गैर रिवायती सदर भी है, क्योंकि इसने इसमें मीडिया में था, शोबिज में था, बिजनेस में था, गोल्फ कोर्सेज मोस्टली चलाता था, कंस्ट्रक्शन में था, बाद यहाँ आया। तो और इसी वजह से उसकी बड़ी गैर रवायती सियासत है और उसमें अपनी शख्सियत को उसने मरकज बनाया हुआ है। और रूल ऑफ लॉ की बात नहीं है, इट्स अ रूल ऑफ ऑर्डर ऑफ ए वन मैन। बल्कि मैं पहले आपसे जिक्र भी कर रहा था कि आज ही मैं सुन रहा था बॉब वुडवर्ड, जिसने इसके ऊपर 3 किताबें लिखी हैं, इसके साथ सबसे लंबे इंटरव्यू भी किए हैं ट्रंप के साथ, और इससे पहले वो तकरीबन 10 प्रेसिडेंट्स की आपबीतियां लिख चुका है। तो उसका ये ख्याल है कि जब भी इससे बात करो तो वो मैं की बात करता है, कहता है कि मुझे सब पता है कि अमेरिका के लिए क्या अच्छा है और दुनिया के लिए क्या अच्छा है। तो उससे जो जमहूरियत है अमेरिका में वो बहुत कमजोर हो रही है। इसी तरह से जो वर्ल्ड ऑर्डर, रूल बेस्ड वर्ल्ड ऑर्डर है, वो एक लिहाज से मीनिंगलेस होता चला जा रहा है। लेकिन साथ साथ अगर हम देखें तो इजराइल के साथ उसकी जो सपोर्ट है वो उसी तरह से खड़ी है। और फिर दूसरा जो उसने रंग तब्दील कर दिए वहां यूक्रेन के अंदर कि किस तरह से वो करीब चला गया है पुतिन के, तो ये तमाम इंडिकेटर्स जो हैं वो बड़े गैर मुतवक्का है और बहुत ही शॉकिंग भी है एनालिस्ट के लिए भी और पॉलिटिकल थिंकर्स के लिए। जी ठीक है। तो GR बलोच साहब, जो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स फौरन सदारत संभालने के बाद उन्होंने दिए थे दर्जनों, उस पे बहुत सौ पे तो अमरीकी अदालत ने एक तरह से उसको रोका भी है। अब ये जो उन पे मुकदमात दर्ज हो रहे हैं तो ट्रंप साहब खुद कह रहे हैं कि जी मैं इसको कंडेम करता हूं और इसकी अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए, तो क्या वो इससे परेशान हैं इन मुकदमात से? नहीं, डेफिनेटली ये कि मुकदमात कम अज कम उसकी जो जिस रफ्तार से तकरीबन में ख्याल 180 तक पहुंच चुका है, उसके ऑर्डर्स का जो नंबर है जो 200 तक जाएगा शायद, तो उसमें यकीनन वो सोच विचार होगा। लेकिन वो एक पॉलिसी के तहत आगे जा रहा है और उसकी जो टीम उसके साथ है ये वो तमाम आइडियोलॉजिकली मोटिवेटेड है, जो इसकी शख्सियत से मुतासिर है, बल्कि मशहूर कुन है, उसके शहर में गिरफ्तार है और उसका शहर है और उसकी आइडियोलॉजी का शहर है। और वो बहुत खतरनाक भी है क्योंकि उसमें मोस्टली ऐसी एक्सट्रीम भी जो थिंकिंग उसके अंदर है, जिसमें जो है वाइट सुप्रीमेसिस्ट्स हैं, जिसमें ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियन कैथोलिक्स हैं, तो वो बहुत एक अजीब, और वो भी एंटी विमेन भी है, एंटी इमिग्रेशन लोग भी हैं, एंटी ग्लोबलाइजेशन भी है। तो ये तमाम जो नेगेटिव फोर्सेस हैं, और सबसे अहम कि वो एंटी फ्री स्पीच है, जो कि सिरे से कॉन्स्टिट्यूशन की आर्टिकल 1 को मानते ही नहीं कि आपके पास कोई राइट है फ्री एक्सप्रेशन का। ऐसे बच्चों को भी निकाला है बड़े बड़े टॉप स्कूल्स में से, प्रिंसटन से, कि भाई आपने सपोर्ट क्यों किया। स्टूडेंट्स और जो दीगर एग्जाम के जो वीजे हैं उनमें भी काफी सख्ती कर दी है, छानबीन उसमें, उसका भी एक मकसद ये है कि भाई ये जो स्टूडेंट जितना प्रोटेस्ट कर रहे थे इजराइल के खिलाफ उसको भी रोकना है।
جی ڈیفینیٹلی یہ ایک ڈسکریمنیشن ہے، یہ ایک پرو اسرائیلی جو ہے وہ اسٹینس ہے جس کے اوپر کوئی وہ اصول کی بات نہیں کرتے. آج دیکھیے کیا کل کیا ہوا ہے اسرائیل میں، کوئی کنڈمنیشن آیا، 9 جو ہے ایمبولینسز کو along with the paramedics اس کے بلڈوزرز نے اسرائیل کے نیچے دفن کر دیا، زندہ کر دیا. کہ دنیا کی تاریخ میں سب سے بلیک دن ہے، اور بربریت کا سب سے بڑا مثال دنیا میں کہیں بھی ایسا نہیں ملتا. زندہ لوگوں کو، زندہ میڈیکل جو لوگوں کی جانیں بچانے والے لوگ تھے، زندہ ان کی گاڑیوں ایمبولینس میں دفن کر دیا گیا. یا خدا، آسمان کیوں نہیں ٹوٹا؟ کیوں نہیں یونین جو ہے یونائٹڈ نیشن کھلی؟ کیوں نہیں عدالت جو عظمیٰ ہے دنیا کی وہ نہیں کھلی؟ مطلب اور کہیں دنیا میں آواز ہی نہیں ہے. شازیہ سب سے بڑا ظلم تو یہ ہے. آج تو یہ پوری دنیا میں شور مچ جانا چاہیے تھا، نہیں، لیکن اس ظالم کے سامنے لگتا ہے کہ مظلوم اب بے بس اور بے زبان ہو چکے ہیں. جی سر، اب تو یہ اپنے اپنے مفادات کی جنگ ہو گئی ہے. جس طرح ہم نے دیکھا ٹرمپ نے یو ٹرن لیا، پہلے انہوں نے وکٹری اسپیچ میں کہا تھا کہ میں 2 جنگیں ختم کروں گا، لیکن اسرائیل کو وہ جس طرح پروٹوکول دے رہے ہیں، جس طرح ویپنز ان کو بیچ رہے ہیں، جس طرح ہمیں سپورٹ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، وہ تو خیر. سر، اب یہ جو ڈیموکریٹک سینیٹر ہیں کوری بوکر، انہوں نے جو ایک میراتھن اسپیچ کی، اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا 1957 میں بھی ڈیموکریٹک ہی سینیٹر تھے جنہوں نے ایک میراتھن اسپیچ کی تھی. آپ کو لگ رہا ہے کہ ان کا جو کہنا ہے کہ جمہوریت کو سنگین خطرات لاحق ہیں ٹرمپ کی وجہ سے، تو یہ وہاں پہ اب اس چیز کو جو ہے اس کا ادراک ہو رہا ہے وہاں پہ؟ یقیناً یہ ایک سمبولک تھی اسپیچ جو کہ 25 منٹ اور کچھ 25 گھنٹے اور کچھ منٹ جاری رہی، اور امریکہ کی تاریخ میں دوسری سب سے لمبی ہے. اس سے پہلے لمبی تاریخ کوئی 1800 میں ہوئی، پھر انیشل والے اس میں ہوئی تھی، تقریباً 100 سال سے زیادہ ہوئے اس میں. تو یقیناً کیونکہ یہ بیسیکلی سسٹم تو ہے وہاں پہ، لیکن جائے کہ اس وقت وہ ڈیفینسو میں ہے. اور اس میں سب سے بڑا میں قصوروار اس معاملے میں ایز اے اینالسٹ آبویسلی ڈیموکریٹس کو دیتا ہوں کہ کس طرح سے اپنی کانسٹیٹوئنسی انہوں نے کوئی، کس طرح سے انہوں نے الاؤ کیا ان تمام فورسز کو ٹو کم ٹوگیدر، اور کس طرح اپنا نیریٹو بیچا جو کہ ایک فالس نیریٹو ہے کہ گلوبلائزیشن خراب ہے، امیگریشن خراب ہے. آپ یہ دیکھیے کہ امیگریشن کی وجہ سے ہی تو امریکہ کی یونیورسٹیز چل رہی ہیں. یہ گوگل کے اور یہ جو باقی جتنے بھی ہیں مائکروسافٹ ہے، اس میں سب سے اچھے ذہن دنیا کے ہمارے پاکستان کے، انڈیا کے، انڈونیشیا کے، مڈل ایسٹ کے، وہ لوگ وہاں کام کر رہے ہیں اور اسی سے ہی انہوں نے فائدہ حاصل کیا ہے. تو اگر گلوبلائزیشن خراب ہے تو فائدہ تو انہیں کو لوگوں کو ہوا ہے. لہٰذا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک ایبریشن ہے. میرا اپنا اسسمنٹ یہ ہے کہ ہوپ فلی اٹ از این ایبریشن، ایک وقت کا وہ ہے. امید کی جا سکتی ہے کہ جو سین وائسز ہیں دنیا کے وہ پرویل کریں گے اور یہ لوگ پھر پیچھے چلے جائیں گے. اور امید یہ ہے کہ عمل جس طرح سے دنیا کا جو آرڈر چلے گا آن لا، آن نارمس، آن انسانیت چلنا چاہیے. اصول تو یہ رکھی جاتی ہے لیکن کچھ کہہ نہیں سکتے. سر، ٹیرف عائد کرنے کے حوالے سے بھی ہمیں بڑے آرڈرز نظر آ رہے تھے. اس وقت آپ کیا سمجھ رہے ہیں، کیا اس وقت توقعات ہیں، اسٹیٹمنٹ آنے ہی والا ہے ٹیرف کے حوالے سے بھی؟ جی وہ ٹیرف کی جو جنگ انہوں نے کی ہے، آئی تھنک جو ابھی تک جو میں نے بھی پڑھ رہا تھا کامنٹری، تو اس سے تو دنیا کا پورا جو اکنامک نظام اس وقت ڈالر بیسڈ ہے، اور اس میں جو جتنی بھی سپلائی لائنز ہیں اور وہ پوری کی پوری ایک لحاظ سے اکانومی کو بہت بڑا سیٹ بیک لگے گا. اور دنیا ابھی جو انالسٹ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ بہت بڑا ریسیشن ہوگا. اس کا مطلب ہے کہ دنیا کے اندر یہ انفلیشن کا الٹ ہوگا، تو اس سے جاب لیسنس بھی ہوگی، انڈسٹریز بند ہوگی. مثلا جو کنٹریز جن کا ڈیپینڈنس تھا ہی امریکہ کی مارکیٹ کے اوپر، مثلا کینیڈا ہے، میکسیکو ہے، کچھ ویتنام ہے، اور بہت ساری ایسی کنٹریز ہیں جن کا، اور ان تمام کو اس نے ایک ہی برش کے ساتھ ایک ہی دن میں جو ہے وہ یورپین یونین کی بہت بڑی جو ہے انڈسٹری ہے، جرمنی، برٹن، تمام لوگوں کو اس نے ایک ہی رشتہ کے ساتھ کاٹا ہے. اب یہ کہ اس کا ریئیکشن کیا آتا ہے. یورپین یونین کے پریزیڈنٹ کی میں بات پڑھ رہا تھا، انہوں نے کہا کہ ہم اسی طرح سے اسٹرانگلی ریئیکٹ کریں گے. تو جب جنگ ہوگی تو آپ کو تو پتہ ہے، چاہے وہ فزیکل جنگ ہو چاہے ٹریڈ ہو، ٹھیک جیتتا نہیں ہے، سب ہارتے ہیں. انفارچونیٹلی دنیا ہارے گی، نظام عدل ہارے گا، نظام معیشت ہارے گا. بالکل. جو لوگ
جو لوور رنگ میں ہیں دنیا کے، جو ڈیولپنگ یا بہت مسائل کے شکار ہیں، ان کے لیے مسائل ہوں گے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی آر بلوچ صاحب، آپ نے وقت دیا اپنا. یقیناً اب ٹرمپ کے دوبارہ صدر بننے کے بعد جس طرح ہمیں ان کا ایجنڈا نظر آ رہا ہے، جس طرح ان کی جارحانہ پالیسیز نظر آ رہی ہیں، تو اس سے اب تک جو ہے جتنے بھی ایکسپرٹیز ہیں ان کی یہی رائے ہے کہ اس سے تو دنیا کو جو نقصان پہنچ رہا ہے سو پہنچ رہا ہے، لیکن اصل جو نقصان ہے وہ امریکہ میں اپنے اندر کچھ عرصے میں نظر آئے گا. پروگرام سے اجازت، اللہ نگہبان.